یہاں پر بیٹھنے کا انتظام بنا رہے ہیں، یہاں بیٹھ جائیں آپ لوگ سب بیٹھ۔ آج انتہائی خوشی کا دن ہے اور میری طرف سے میں میرپور خاص کے عوام کو یہ خوشخبری دے رہا ہوں کہ ہم نے پولیس فیسلیٹیشن سینٹر کا آخری جو ہمارا یونٹ تھا، جو کہ باقی ڈویژنس کے بعد سب سے آخر میں ہم نے انوگریٹ کیا، آج اس کا افتتاح ہوا ہے۔ اور اس یونٹ بنانے کا مقصد یہ تھا کہ پولیس کی امیج میں بہتری آئے، اور اس کے اوپر سندھ حکومت نے خصوصی توجہ دے کے اس کے لیے فنڈز رکھے، اور اس میں جو ہمارے ایکس چیف منسٹر ہیں سید مراد علی شاہ صاحب اور ہوم منسٹر صاحب، ان کا پرسنل انٹرسٹ تھا، جس کے باعث آپ دیکھیں کہ کتنی اچھی بلڈنگ آج میرپور خاص شہر کو ہم نے گفٹ کی ہے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ وہ تمام چیزیں جو کہ تھانے سے باہر ہو سکتی ہیں، ان سب فیسلٹیز کو ہم یہاں لے آئے ہیں۔ یہاں پر انشاءاللہ فارنرز بھی جب رجسٹر ہونے کے لیے آئیں گے اور جگہوں پہ بھی آ رہے ہیں تو وہ بہت اچھا فیل کر رہے ہیں۔ اور پاکستان کے علاوہ لاسٹ اینڈ فاؤنڈ ہے، ایف آئی آر کمپلین ہے، یا پھر ڈومیسٹک وائلنس، عورتوں اور بچوں کے ساتھ جو کہ وائلنس ہوتا ہے، اس کے لیے خصوصی طور پہ فرسٹ فلور مختص ہے۔ میں آپ سب کو گزارش کروں گا کہ اس میڈیا کے ذریعے میرپور خاص اور اس کے ارد گرد کے لوگوں کو بتائیں کہ یہ ساری فیسلٹی یہاں پر ہم نے موجود کی ہے ان کے لیے، اور اس کا وہ پورا فائدہ اٹھائیں۔ افطار کا وقت ہو رہا ہے تو میں زیادہ وقت نہیں لوں گا، آپ کا کوئی سوال ہے تو ضرور پوچھیں ذرا۔ اور باقی کے سوالات جو دوست ادھر آ رہے ہیں، جی یہ تو آپ کو پروجیکٹ ڈائریکٹر بتائیں گے، کیونکہ یہ 39 ملین۔ کیمراز دیکھیے، کوئی پولیس کا کیمرہ میرپور خاص میں نہیں لگا ہوا، ٹھیک ہے، جتنے بھی ہیں وہ شروع ہو گیا، لوگ آ رہے ہیں۔